سنخوض معاركنا معهم وسن علامہ مفتی احمد میاں برکاتی محتمیم دارال علوم احسن البرکات اور صاحبزادہ مفتی جواد رضا برکاتی الشامی کی سندھ کے شہر حیدرآباد کے علاقے آفندی ٹاؤن میں قائم مدنی مرکز فیضان مدینہ میں تشریف آوری ہوئی، جہاں آپ دامت برکات العالیہ کو دارالافتاء اہل سنت مکتبۃ المدینہ اور دیگر شعبہ جات کا دورہ کروایا گیا۔ اس موقع پر دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن حیدرآباد ریجن کے نگران حاجی محمد ایاز اتاری اور دیگر ذمہ داران بھی موجود تھے۔ مفتی احمد میاں برکاتی دامت برکات العالیہ کو دعوت اسلامی کے دینی اور فلاحی کاموں کے حوالے سے بتایا گیا، جس پر انہوں نے دعوت اسلامی کی کاوشوں کو سراہا اور اپنی دعاؤں سے بھی نوازا۔